स्टॉप लेटिंग देयर वर्ड्स डिस्ट्रॉय योर पीस। कब तक आप हर उस बात को अपने दिल पर लेते रहेंगे जो किसी ने गुस्से में कह दी? कब तक किसी का एक जुमला आपके पूरे दिन का मूड खराब करेगा? कब तक रात को सोने से पहले वही कन्वर्सेशन बार बार आप अपने दिमाग में रिपीट करते रहेंगे? उसने मेरे साथ ऐसे क्यों किया, शायद मेरी ही गलती थी, काश उस वक्त मैं ये जवाब दे देती। डज दिस साउंड फेमिलियर? बिकॉज इफ इट डज, यू आर नॉट अलोन। हर इंसान की लाइफ में कोई ना कोई ऐसा होता है जो अपनी बातों से जख्म दे जाता है। कभी पेरेंट्स, कभी फ्रेंड्स, कभी स्पाउस, कभी फैमिली, कभी टीचर, कभी ऑफिस कोलीग, या इवन कभी सोशल मीडिया पे कोई अननोन पर्सन। अजीब बात यह है कि उन्होंने 10 सेकंड में वो बात बोली होती है, लेकिन हम उस बात को 10 दिन, 10 महीने या फिर कभी कभी 10 साल तक अपने साथ लेके घूमते रहते हैं। उनकी जुबान रुक गई होती है, मगर हमारा दिमाग अभी भी उनकी आवाज़ चला रहा होता है। फिर हम कहते हैं मेरा सुकून ख़त्म हो गया। पूछो खुद से एक सवाल, क्या वाकई उन्होंने मेरा सुकून छीना है, या मैंने अपने सुकून की चाबी दे दी? ये बात थोड़ी सी सख्त लग सकती है, मगर कभी कभी हम खुद ही लोगों को इतनी इम्पोर्टेंस दे देते हैं कि वह हमारे इमोशंस का रिमोट कंट्रोल बन जाते हैं। अगर वो तारीफ कर दें, हम खुश, अगर वो इग्नोर कर दें, हम उदास, और अगर वो रिप्लाई ना दें, हम ओवर थिंक करते रहते हैं। अगर उन्होंने एक सार्केस्टिक कमेंट कर दिया, हम पूरी रात उस बात को रिपीट करते रहते हैं। थिंक अबाउट इट, क्या वाकई हम इतने कमज़ोर हैं कि किसी और के लफ्ज़ हमारी वैल्यू डिसाइड कर दें? कभी किसी ने आपसे कहा होगा तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम कुछ नहीं कर सकती, या फिर तुम कभी चेंज नहीं हो सकती, या तुम बहुत बोरिंग हो, तुम अट्रैक्टिव नहीं हो, तुम इंटेलिजेंट नहीं हो। और शायद उस वक्त आप मुस्कुरा दिए हो और अंदर ही अंदर वो सेंटेंस आपके दिल में घर कर गया हो, और फिर धीरे धीरे आपने खुद को भी वैसा ही देखना शुरू कर दिया। देखा, एक सेंटेंस और आपकी पूरी आइडेंटिटी बदल गई। लेकिन क्या किसी इंसान के वर्ड्स सच में इतनी पावर रखते हैं, या हम उन्हें वो पावर दे रहे हैं? डिफरेंस बहुत बड़ा है। सबसे डेंजरस बात पता है क्या है? लोगों की बात खत्म हो जाती है, लेकिन हम खुद ही अपने आप से वो बातें करना स्टार्ट कर देते हैं। मैं इनफ नहीं हूँ, शायद वो सही कहते हैं, मैं कभी सक्सेसफुल नहीं हो सकती, मुझ में ही कोई कमी है। और फिर दूसरे लोग तो हमें हर्ट करना बंद कर देते हैं, मगर हम खुद को हर्ट करना शुरू कर देते हैं। इसलिए प्रॉब्लम लोगों के वर्ड्स नहीं, बल्कि वो आवाज़ है जो उनके जाने के बाद भी हमारे दिमाग में रहती है। और सबसे दुख की बात, कभी कभी हम उन लोगों की ओपिनियंस को भी इम्पोर्टेंस दे देते हैं जो खुद अपनी लाइफ से खुश नहीं है, जो खुद अंदर से टूटे हुए होते हैं, जो खुद अपनी इनसिक्योरिटीज़ दूसरों पे निकालते हैं। उसका दर्द हमारी आइडेंटिटी बन जाता है, और फिर हम पूछते हैं मैं इतनी डिस्टर्ब क्यों रहती हूँ? अल्लाह ने आपको लोगों के ओपिनियन के लिए पैदा नहीं किया, अल्लाह ने आपको अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। लोग आज तारीफ करेंगे, कल क्रिटिसाइज करेंगे, पर अल्लाह का इल्म आपके बारे में कभी चेंज नहीं होता। और जब आप ये बात समझना शुरू कर देते हैं, तो धीरे धीरे लोगों के वर्ड्स अपनी ताकत खोना शुरू कर देते हैं। तो सवाल ये है, आखिर हम इतनी आसानी से लोगों की बातों का शिकार कैसे बन जाते हैं? Why do we give people's words so much power? अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, किस चीज़ ने आपको सबसे ज़्यादा हर्ट किया, तो आप लोग ज़्यादातर कहेंगे उसने जो कहा था। लेकिन क्या वाकई सिर्फ उसके वर्ड्स ने हर्ट किया था, या इस बात ने जो हमने उन वर्ड्स के बारे में बिलीव कर ली? सोचिए, अगर एक छोटा बच्चा आपको देखकर कहे तुम बहुत बुरी लग रही हो, शायद हम हंस देंगे। लेकिन अगर वही बात कोई ऐसा इंसान कहे जिसका ओपिनियन आपके लिए मैटर करता है, इम्पोर्टेंस रखता है, तो दिल दुखता है। वाई? बिकॉज वर्ड्स डोंट जस्ट हर्ट, द मीनिंग वी अटैच टू देम हर्ट्स। हम हर बात को अपनी वैल्यू के साथ अटैच कर देते हैं। किसी ने इग्नोर कर दिया, शायद मैं इम्पोर्टेंट नहीं हूँ। किसी ने क्रिटिसाइज कर दिया, शायद मैं कभी इनफ नहीं हो सकती। किसी ने अप्रिशिएट किया है, मेरी मेहनत की कोई वैल्यू ही नहीं। देखा, इवेंट एक था, हमने खुद कहानी बना ली। कभी नोटिस किया, एक ही बात दो लोगों को कही जाए, एक इंसान सिर्फ मुस्कुराकर आगे बढ़ जाता है और दूसरा पूरी रात रोता रहता है। फर्क वर्ड्स में नहीं था, फर्क अंदर की स्ट्रेंथ में था। जब हमारी सेल्फ वर्थ लोगों के अप्रूवल पे खड़ी होती है, तो उनका हर कमेंट हमें हिला देता है,
ہمیں ہلا دیتا ہے۔ لیکن جب انسان کو اپنی ویلیو اللہ کی نظر میں سمجھ آنے لگتی ہے، لوگوں کی آواز دھیرے دھیرے ختم ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی ہم صرف ایک سنٹینس سنتے ہیں، لیکن اس سنٹینس کے پیچھے اپنا پورا فیوچر دیکھ لیتے ہیں۔ تم سے کچھ نہیں ہوگا، اور ہم سوچ لیتے ہیں میری زندگی ختم ہے، میں کبھی سکسیسفل نہیں ہو سکتی۔ لیکن ایک منٹ، کیا کسی انسان کے پاس آپ کا فیوچر لکھنے کا اختیار ہے؟ نہیں نا۔ آپ کا فیوچر اللہ کے ہاتھ میں ہے، لوگ تو صرف پریڈکشن کرتے ہیں، اصل تقدیر تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ایک اور بات، کبھی کبھی جو لوگ سب سے زیادہ دوسروں کو نیچا دکھاتے ہیں، وہ خود اندر سے سب سے زیادہ انسیکیور ہوتے ہیں۔ خوش انسان ہر وقت دوسروں کو نیچا دکھانے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا، اپنی لڑائی لڑ رہا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی وہ اپنا درد الفاظ کی شکل میں دوسروں پر پھینک دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی بات صحیح تھی، صرف اتنا کہ اس کا زخم بول رہا تھا، اور ہم نے اس زخم کو اپنی پہچان بنا لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں ہر انسلٹ کو نارمل سمجھنا چاہیے۔ نو، اسلام ہمیں سیلف ریسپیکٹ بھی سکھاتا ہے۔ اگر کوئی بار بار آپ کی بےزتی کرتا ہے، آپ کو نیچا دکھاتا ہے، یا ہر ملاقات کے بعد آپ اپنی ویلیو پہ شک کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو ہر چپ رہنا صبر نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی ڈسٹینس بنانا بھی حکمت ہوتی ہے۔ ہر جگہ رہنا ضروری نہیں، ہر رشتہ بچانا ضروری نہیں، اور ہر اوپینین کو دل میں اتارنا بالکل ضروری نہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، لوگ آپ کو اپنی انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے جج کرتے ہیں، اللہ آپ کو آپ کے دل، آپ کی نیت اور سچائی کے حساب سے دیکھتا ہے۔ تو پھر فیصلہ کیجئے، آپ اپنی زندگی کسی کی آواز کے مطابق جینا چاہتی ہیں، یا ان لوگوں کے جن کے اوپینین ہر دوسرے دن بدل جاتے ہیں، یا اللہ کی جو اس وقت بھی جانتے ہیں جب دنیا آپ کو غلط سمجھ رہی ہوتی ہے۔ آج سے صرف اتنا آپ نے فیصلہ کرنا ہے، میں لوگوں کے الفاظ سے زیادہ اللہ کی نظر میں اپنی ویلیو دیکھوں گی، تو یقین مانیے اندر ایک سکون پیدا ہوگا جو لوگ چھین نہیں سکتے۔ اور اس سکون تک کیسے پہنچنا ہے، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ٹیک یور پیس بیک۔ اب سوال یہ ہے، آخر کیا کریں؟ اگر لوگوں کی باتیں اتنا ہرٹ کرتی ہیں تو اس سے بچنا کیسے ہے؟ سب سے پہلی بات، ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں۔ کبھی کبھی ہم صرف اس لیے تھک جاتے ہیں کیونکہ ہم ہر کمنٹ ایکسپلین کرنا چاہتے ہیں، ہر مس انڈرسٹینڈنگ کلیئر کرنا چاہتے ہیں، ہر کریٹکس کا جواب دینا چاہتے ہیں۔ لیکن سچ یہ ہے، ہر انسان جو آپ کو سمجھتا ہے اسے ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہوتی، اور جو سمجھتا نہیں ہے، جو سمجھنا نہیں چاہتا، اس کے لیے ہزار ایکسپلینیشنز بھی کافی نہیں ہوتی۔ اس لیے ہر جگہ لڑنا ضروری نہیں، کچھ جگہوں سے نکل آنا ہی جیت ہوتی ہے۔ دوسری بات، اپنے دل کو ہر کسی کے حوالے مت کیجیے۔ ہر انسان کو اتنا ایکسس مت دیجیے کہ اس کا ایک سنٹینس آپ کی پوری خوشی ختم کر دے۔ ہر ایک کی اوپینین کو اپنی آئیڈینٹی مت بنائیے۔ یاد رکھیے، لوگ آپ کی زندگی کا صرف ایک سین دیکھتے ہیں، لیکن اللہ آپ کی پوری کہانی جانتے ہیں۔ جس رب نے آپ کو بنایا ہے، اس سے زیادہ آپ کو کوئی نہیں جانتا۔ تو پھر کیوں ہم کبھی کبھی لوگوں کی بات کو اللہ کے علم سے بھی اوپر رکھ دیتے ہیں؟ اور جب کوئی آپ کو ہرٹ کرے، ایک منٹ کے لیے رک کر خود سے پوچھئے، کیا یہ بات واقعی سچ ہے، یا میں صرف اس لیے مان رہی ہوں کیونکہ کسی نے کانفیڈنس کے ساتھ بات کہہ دی؟ ہر کانفیڈنس کے ساتھ بولی ہوئی بات سچ نہیں ہوتی، اور ہر کریٹک آپ کی ریالٹی نہیں ہوتا۔ اگر کسی نے کہا تم کبھی کچھ نہیں کر سکو گی، کچھ نہیں بنو گی، تو یاد رکھو یہ ان کا سنٹینس ہے، آپ کی تقدیر نہیں۔ اگر کسی نے کہا تمہیں کوئی ویلیو نہیں، یہ ان کا اوپینین ہے، اللہ کا فیصلہ نہیں۔ اور ان دونوں میں بہت فرق ہے۔ کبھی کبھی اللہ کچھ لوگوں کو ہماری زندگی میں اس لیے بھی آنے دیتا ہے تاکہ ہم یہ سمجھ جائیں کہ اگر ہم اپنی ویلیو انسان سے مانگے تو ہم کبھی سکون میں نہیں رہیں گے، لیکن جب ہم اپنی ویلیو اللہ سے جوڑنا شروع کرتے ہیں تو لوگوں کی تعریف بھی ہمیں ہوا میں نہیں اڑا سکتی، اور ان کی تنقید بھی آپ کو توڑ نہیں سکتی۔ یہ اصل آزادی ہے۔ میں آپ کو ایک تھوڑا سا چیلنج دینا چاہتی ہوں، آج کے بعد کوئی ایسی بات کہے جو دل کو چبھ جائے، اس بات کو پورا دن ریپیٹ کرنے کی بجائے بس اتنا پوچھنا، کیا اللہ بھی میرے بارے میں یہی کہتے ہیں؟ اگر جواب نہیں ہے تو پھر اس بات کو اپنی پہچان مت بنائیے۔
اسے اللہ کے حوالے کر دیجیے اور آگے بڑھ جائیے، کیونکہ ہر بات کو دل میں رکھنا میچورٹی نہیں ہوتی، کبھی کبھی چھوڑ دینا بھی عبادت بن جاتا ہے۔ اور آخر میں بس اتنا کہوں گی، ہو سکتا ہے کسی کے الفاظ نے آپ کو بہت رلایا ہو سکتا ہے آج بھی کچھ سینٹینس ایسے ہوں جو سالوں بعد یاد آتے ہوں، لیکن ان لوگوں کو اپنی زندگی کا آتھر مت بننے دیجیے۔ انہوں نے صرف ایک جملہ بولا تھا، آپ نے اس جملے کی پوری کہانی بنا لی۔ آج اس کہانی کو ختم کیجیے، اپنا پیس واپس لیجیے، اپنی سیلف رسپیکٹ واپس لیجیے، اور سب سے ضروری اپنا دل واپس اللہ کے ساتھ جوڑیے، کیونکہ جس دل کا سہارا اللہ بن جائے، دنیا کے الفاظ اس دل کو ہلا تو سکتے ہیں لیکن توڑ نہیں سکتے۔ If this message reached your heart, don't just listen to it, live it. Because your peace is too precious to be controlled by people who may not even remember what they said. But Allah never forget your tears, your patience, and your worth.